ایڈن ہاؤسنگ سوسائٹی کے متاثرین کا زمان پارک میں احتجاج، خواتین نے کینال روڈ پر دھرنا دے دیا، پولیس اور مظاہرین کے درمیان ہاتھا پائی اور دھکم پھیل، ڈیپٹی کمشنر کے مظاہرین سے مذاکرات، احتجاج کے باعث کینال روڈ پر بدترین ٹریفک جام، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں، مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا، ٹریفک کو متبادل راستوں کے ذریعے بھیجوایا جانے لگا۔ گورنر ہاؤس کو عوام کے لیے کھولنا مہنگا پڑ گیا، عوامی ریلا گورنر ہاؤس کی جھیل کا پل بہا لے گیا۔ گورنر ہاؤس میں لوگوں کا رش، جھیل پر قائم پل زیادہ لوگوں کے چڑھنے سے ٹوٹ گیا، شہری جزیرے میں پھنس گئے، کشتیوں کے ذریعے نکالا گیا، انتظامیہ نے جھیل کو جانے والا راستہ بند کر دیا۔ شہر میں بادلوں کے ڈیرے، وقفے وقفے سے بارش کا سپیل جاری، ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار، بارش سے دریائے راوی اور چناب میں سیلاب کا خطرہ، فلڈ وارننگ جاری، راوی کے کنارے مقیم افراد کو محتاط رہنے کی ہدایت۔